بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت ہی رحم فرمانے والا ہے۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل خوابوں کی تعبیر۔ ناظرین، میں اپنے چینل خوابوں کی تعبیر کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئی تعبیر کے ساتھ، اور اس امید کے ساتھ کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ تو ناظرین، آتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک کی طرف۔ ہمارا آج کا ٹاپک ہے کہ خواب میں انگوٹھی پہنتے دیکھنا کیسا ہے، اس کی کیا تعبیر ہے؟ حکومت مرتبہ یا بزرگی کی نشانی ہے، جلد مسرت اور دولت ہاتھ آئے گی، اور اگر انگوٹھی چاندی کی دیکھے تو اس کی دلیل یہ ہے کہ فراغت، دولت اور سرور حاصل ہوگا، اور اگر خواب دیکھنے والا خواب میں سونے کی انگوٹھی دیکھے تو اس کی بھی یہی تعبیر ہے کہ اسے دولت حاصل ہوگی اور نعمت پائے گا، اور اگر خواب میں انگوٹھی بیچتے دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ عورت سے فراق ہو، جدائی ہو یا جائیداد فروخت کرے گا۔ اور انگوٹھی گرتے دیکھنا، یعنی اس کے ہاتھ سے انگوٹھی گر جائے، اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ قدر و منزلت زائل ہو جائے گی، پریشانی اٹھائے گا اور مشکلات میں مبتلا ہوگا۔ اور اگر کوئی یہ دیکھے کہ انگوٹھی ٹوٹ گئی ہے، یعنی انگوٹھی ٹوٹتے دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اہل و عیال سے مفارقت کا باعث ہوگا۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی تعبیر۔ امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں تاکہ ہم آپ کے لیے مزید اچھی ویڈیو بنا سکیں، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔